قوم و ملت کے تو رہبر حضرت اسرار تھے، سب کے پیارے سب کے دلبر حضرت اسرار تھے۔ قوم و ملت کے تو رہبر حضرت اسرار تھے، سب کے پیارے سب کے دلبر حضرت اسرار تھے۔ حامی سنت بھی تھے وہ، قاطع بدعت بھی تھے۔ حامی سنت بھی تھے وہ، قاطع بدعت بھی تھے، قاطع بدعت بھی تھے۔ واسطے باطل کے خنجر حضرت اسرار تھے، قوم و ملت کے تو رہبر حضرت اسرار تھے۔ شہرائے آفاق تو وہ علم کی دنیا میں تھے، شہرائے آفاق تو وہ علم کی دنیا میں تھے، علم کی دنیا میں تھے۔ علم و حکمت کے سمندر حضرت اسرار تھے، قوم و ملت کے تو رہبر حضرت اسرار تھے۔ سب کے پیارے سب کے دلبر حضرت اسرار تھے، قوم و ملت کے تو رہبر حضرت اسرار تھے۔ سونیا گاندھی بھی جن پر ناز کرتی تھی صدا، سونیا گاندھی بھی جن پر ناز کرتی تھی صدا، ناز کرتی تھی صدا۔ ایک تنہا ایسا منبر حضرت اسرار تھے، قوم و ملت کے تو رہبر حضرت اسرار تھے۔ حق آیا کرتے تھے ان کو چاہے کچھ کرنا پڑے، حق آیا کرتے تھے ان کو چاہے کچھ کرنا پڑے، چاہے کچھ کرنا پڑے۔ شیر جیسا جو تھا لیڈر حضرت اسرار تھے، قوم و ملت کے تو رہبر حضرت اسرار تھے۔ بے سہاروں کا سہارا سب کے تھے وہ غم گسار، بے سہاروں کے سہارا سب کے تھے وہ غم گسار، بے سہاروں کا سہارا سب کے تھے وہ غم گسار، سب کے تھے وہ غم گسار۔ ہر کسی کے جاتے گھر پر حضرت اسرار تھے، قوم و ملت کے تو رہبر حضرت اسرار تھے۔ خیر کے کاموں میں بھی اور دنیاوی کاموں میں جو، خیر کے کاموں میں بھی اور دنیاوی کاموں میں جو، دنیاوی کاموں میں جو حصہ لیتے آگے بڑھ کر حضرت اسرار تھے، قوم و ملت کے تو رہبر حضرت اسرار تھے۔ سب کے پیارے سب کے دلبر حضرت اسرار تھے، قوم و ملت کے تو رہبر حضرت اسرار تھے۔ یا الٰہی ایک قائد ایسا ہم کو کر عطا، یا الٰہی ایک قائد ہم کو ایسا کر عطا، ہم کو ایسا
کر عطا ہو خسائے اس میں جن پر حضرت اسرار تھے، قوم و ملت کے تو رہبر حضرت اسرار تھے، سب کے پیارے سب کے دلبر حضرت اسرار تھے، قوم و ملت کے تو رہبر حضرت اسرار تھے، حضرت والا تھے احسن قابل صد احترام، حضرت والا تھے احسن قابل صد احترام، قابل صد احترام، حسن سیرت کے تو پیکر حضرت اسرار تھے، قوم و ملت کے تو رہبر حضرت اسرار تھے، واسطے باطل کے خنجر حضرت اسرار تھے، علم و حکمت کے سمندر حضرت اسرار تھے، ایک تنہا ایسا منبر حضرت اسرار تھے، شیر جیسا جو تھا لیڈر حضرت اسرار تھے، ہر کسی کے جاتے گھر پر حضرت اسرار تھے، قوم و ملت کے تو رہبر حضرت